و دا کیسه ضروري وشمېره یې په دا کیسه ځون پی کی چې دا فری دیړه دو یواری پیواتونه دیکاندور نو خلیو کچېره دیکاندورو هسترا بسم الله الرحمن الرحیم امجد علی شاه تاسو سره مخاطب یا قدرمنې دیړه حواله سره ډېر زیات کمپلینټ وی چې فری حکومتي دیړه چې کیمه دو حل کې ته په صحیح طریقه سره ملاویږي نه ټیک شو نو په دا باندې ډیپټي کمشنر باندې منظور احمد افریدی ایکشن وخستو حکیم 1.5 پوینټ نه دی تقریبا زیات کې کړ 130 پوینټ نه دی اس حال کې تا ریلیف ملاو شي او عوام نازو گزارش کوم چې په شا طریقه سره په حوصله سره وخلیه و اکثر زنانه تا زدا کیسا کوم چې په کیرش میں نورون کا سون چې به توسه کوشش کوي چې ماوزیه د دیړه د زنانه د پرندو دا هر سړی ته ورکای چې خلی مستحق وي او چې چا مجبوری وي کې مې زنانه نو هغه نه خصوصا لن شي په دا چې اکثر داسې مې خوایند مایند شتا چې د هغه به بالکل سیک نه نو آکا لوړ شي هغه سبا دین شتا لہذا زدا پوینټ نه درته شای په سکرین میں تلیدل شي چې سیک په لیکل نه پیږي نو هغه د پورازه یو پوینټ درته شای یو زوی ته شای چې کیما علاقې حل کوي آی غزوی ته ورشي एक खास नंबर वापस स्क्रीन तो से सारा लीडर शी नो इंशाल्लाह तो सिते फ्री दीड़ा मिलावेरी ओदा की सा जरूरी उस मेरा ये पता की सा जोन पे की दा फ्री दीड़ा तो युवारी पेवा तो ना दुकानदार नो खलियो का चेहरे दुकानदार होस्त्रा तो से डीसी ऑफिस तक कंप्लेंट का हमेशा का इंशाल्लाह मिजो के खिलाफ वीडियो शेयर गई पहला चिकिम दा टाउनशिप से अदनान खान नमेरी हरगी होटल संगा टाउनशिप से زوی دا एक سرا मिलावेरी बकाहेले से वकार अहमद नमेरी IDP स्कीम बार दे زوی دا ازوی تو से तदीड़ा मिलावेरी नंबर ये तो से पद स्क्रीन का थाइशी है ठीक शो बल पॉइंट से किम बकाहेले से दा आगा GHS बकाहेल मंडी से किमा दो बकाहेले मंडी ये संग ازوی तो से मिलावेरी मिल गेट से किम दा प मिल से ازوی का FM अबू बकर मिल से किम दा ازوی तो से मिलावेरी एगना बाद अच्छा महल्ला मुनशान से चिकीम दा एम इस्माइल ते मिला मेरी जमन रोड से आमिर और हुकुमजाद 2 पॉइंट ना चल दा एगना बाद सोकाड़िए से वे शफीउलाता मिला मेरी सोकाड़ी मंदा टिकट की से टिकशा होजाड़ी बाबर से मिला वेरी जाहिदुल्लाता टिकशा सोकाड़ी से बल नकीबुल्लाता मिला वेरी दरदड़ी से वे मिला वेरी अमीनुल्लाता जब्ताहन दरदड़ी से 1 पॉइंट था टिकशा एगना बाद फैज़ तालिब अब्बास से भी मिलावेरी जानबाज खान था टिक शॉप और दाविद शाह से मिलावेरी मंजूर गाड़ी सईदान से और एगना बाद फैज़ तालिब अब्बास से मोतसम खान कफ्शी हेल से 1 पॉइंट था आज ही होता मिलावेरी गाड़ी से नमाज से मिलावेरी हजक न्याज था गाड़ी से नमाज से 1 पॉइंट था अमंदी से आरिफ था मिलावेरी आरिफ जनरल स्टोर अमंदी से ठीक शो अमंदी से बल किम पॉइंट था हबीबुल्ला हबीब जनरल स्टोर आगा मंदी से दा कोर्ट का नाम और से मिलावेरी रहमानुल्लाह खान था वो अंधेरुन से कड़ी गेट से मिलावेरी अरसलान शहजाद था कचहरी गेट से मिलावेरी नाम सरदार था पड़ी गेट से मिलावेरी सागिर था शहींदी अड्डा से मिलावेरी हमीदुल्ला था यूफोन टावर के करीब शदेव से यूफोन टावर सरा चिकीम शदेव दी एगते मिलावेरी शहाब खान था इंजले से मिलावेरी मोहम्मद हमजाता चिदाई नजदेदा दे इंजले गेट सरा बनु सिटी से 2 पॉइंट चिकीम दा सुहेल खान ते मिलावेरी आगा सुहेल जर्नल स्टोर हिंजले से दा बाजार अहमद खान से सदीक खान ता मिलावेरी और 2 पॉइंट चिकीम दा शेर अलीबास खान ते मिलावेरी ठीक शो दे गुंडे कांटेक्ट नंबर पर स्क्रीन और सारा पता तो सिता चलेरी देना इलावामी ता हेले से रफीउल्लाह ता ख्वाजमाद मंडान से जलाल था और लकी गेट बनो से मिलावेरी नसीर खान सरा वो एगना बाद तहसील बिल्डिंग डोमेल से मिलावेरी ट्रक पॉइंट वे मिलावेरी वकार खान सरा सरवंगी आडे से ममशखेल सदात से मिलावेरी वकार खान सरा पटोना ममनहेल से मिलावेरी शनियास खान सरा और दाविद शाह से मिलावेरी अजीम खान सरा अजीगुलोन दा उत्साह से दे 1 पॉइंट था मखशिनाई चिकीम सब्जी मंडी से पार से वे मिलावेरी शकियास्ता मशर दा उत्साह से मिलावेरी इब्राहिम खान था पड़ी गेट से मिलावेरी अब्दुल गफ्फार खान था और नुराड अडा से मिलावेरी नज़ीरुल्लाह था इंजले से मिलावेरी हाजी मिर्दाद खान था मंदिर से मिलावेरी दिलनियाज खान था और बेडी हेल मंडान से मिलावेरी रहमत अली खान था और मीरबास बरगजाई से मिलावेरी मीर एम हयात था दरिया हेल दा उत्साह से मिलावेरी एम अयूब था और बीडी हेल मंडान से मिलावेरी एम सदेक तला की गेट से मिलावेरी एम दीन था
مانډان ګیټ چې د مانډانې ګیټ نه چې کیم دا آبی میلاویری امین الله خان ته پریټی ګیټ شه میلاویری سلمان ریاض ته مماهل شه میلاویری کشف رحمان ته ماندوی شه عبدالوهاب ته کینګری شه سبحان ته ضیاء الرحمن په حسن هله سوکړی شوی ضیاء الرحمن ته میلاویری او مخشینای چې کیم سبزی منډی دا پاشه وی شوزر خان ته میلاویری او کوټ کا جی مهان شه میلاویری واحد زمان ته سوکړی جبار مین روډ باندې میلاویری نور نواز ته او نیرړې اډې شه میلاویری رفیق خان ته بنو کینټ شه مجید ته او گمباتی هاسټل سب ډیویژن وزیر شه میلاویری ټرک پوینټ باندې وی ا میلاویری ډومیل بازار شه میلاویری صدیق خان ته او کوټبیلی شه محمد ملک جمیل ته او کوټا دل شه شداب خان ته کوټبیلی شه شمس الله ته کوټ کا امین خان سورانی شه زینت الله ته عیدالحیل کلا شه نذیر الله ته نظم بازار شه مراد خان کوټی سادات شه عبدالهادی او سلامی مسجد کے قریب آب میلاویری یوسف خان ته منور شاپ میواهل شه میلاویری منور خان ته او دوا غوړه شه میلاویری جنید خان څنګه اچھا ایباکا اډې شه میلاویری اجمیر خان څنګه او بوزاهل شه شوکت رحمان ته ذکر هل شه صدیر ته او کاری امیر مختیار سٹور لالوزای شه کاری امیر مختیار ته میلاویری او نظم در محل شه میلاویری نظیر زمان تا سکندر هیل بالا سورانی شه میلاویری احسان اصغر تا لکی کمردین شه میلاویری عمر نواز تا او زهیب سٹور صداهل شه زهیب الله تا میلاویری مهران سٹور آدمی تترخیل شه میلاویری مهران الله خان تا او لنډی جلندر شه میلاویری منور سٹور شه منور خان تا او ترکا بازار سورانی شه میلاویری منصف خان سره ای باقی اډه شه میلاویری بس مالی څنګه او اجوا فلور میلز گیټ څنګه میلاویری اوی ټرک پوینټ وی اوی ټرک وی لوړی هغه نو تاسو خلیه او بی ایچ یو کمر کلا شه میلاویری هغه یا ټرک پوینټ تا او میر حسن شاه سٹور چک ډډان شه میلاویری میر حسن شاه څنګه او مغل هله شه میلاویری املیاس څنګه او غوریوالا شه میلاویری ممون خان څنګه کوټ کا عبدالله خان شه میلاویری اختر نیاز خان څنګه ابراهیم جرنل سٹور میلاهره شوی ابراهیم خان څنګه میلاویری دینا علاوه نرجفر اډې شه میلاویری کبیل خان څنګه او ترخباحات شه میلاویری شنیاز خان سره اهندون سروه بډاهل شه میلاویری محسن خان سره او کلنار حافظ آباد شه میلاویری راحت الله سره نرجفر شه میلاویری فهد سره او تاجیک علی شه میلاویری کاشف فردوس سره برات شوی نورزیب څنګه میلاویری دینا علاوه منجی خیل شه میلاویری عبدالله خان سره او کلاهل مستی خان شه میلاویری شاهد الله سره شباز متهل شه میلاویری منهاج سره چک ډډانه شه میلاویری شبیر احمد سره شمسی هل شه میلاویری ذبیح الله سره مغل هل شه میلاویری عبدالرحمن سره امین کلاس شه میلاویری ام اسلام سره او کسان فلور میل گیټ شه میلاویری ابي ټرک پوینټ وی اغه نه تو سه خلیو دغه شي ټی ام ای کی بلډینګ شه میلاویری ټرک پوینټ وی واځي وي تو سه تا د دیړه میلاویری ادي چې کوم کانټیکټ نمبر دی نوم سره ډیټیل ور سره کانټیکټ نمبر تو سه ته په سکرین شوی وي نو هغه سره رابطه کوي شي هغه وی ان شاء الله چې کومه علاقې حل کوي هغه کوي په آرام سره دیړه خلیو وي دیړه پیسې بالکل مې ور کوي رامیشتو سینې اجازه غواړي الله پامان